بہت کم کرتے ہیں تاکہ کثرت سے ذکر کریں. نائنتھ پوائنٹ ہوئے اللہ پر توکل, بھروسہ, اعتماد. یاد رکھیں یہ بڑی اہم چیز ہے, یاد رکھیں کہ اللہ پر توکل, یاد رکھیں بھروسہ جیسا کرنے کا حق ہے. اور اس کے تعلق سے سورۃ طلاق سورہ نمبر 65 کی آیت نمبر 3 میں اللہ نے فرمایا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جو اللہ پر بھروسہ کرتا اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. یاد رکھیں. اور جامع ترمذی میں اور مسند احمد کی ایک روایت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور کہا اگر تم اللہ پر اس طرح سے بھروسہ کرو جس طرح سے پرندے, چڑیا, پرندے, برڈز جو ہے بھروسہ کرتے ہیں کہ وہ صبح خالی پیٹ اپنے گھونسلوں سے نکلتے ہیں, شام بھر پیٹ واپس آتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ بھی تمہیں ویسے ہی روزی دیں گا جیسا پرندوں کو دیتا ہے. اللہ پر ویسا توکل کرو جیسے پرندے کرتے ہیں.